देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मंजूर खां और आप देख रहे हैं लाइव फ़ोन इन शो हेलो डीडी। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं, ये प्रोग्राम एक लाइव फ़ोन इन इंटरैक्टिव शो है जिसमें आप हमेशा अपनी फ़ोन लाइन्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल मेहमान के साथ बराह रास्त बातचीत करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। नाज़रीन, हमारे आज के इस प्रोग्राम के मेहमान हैं हिलाल अहमद साहब, असिस्टेंट कमिश्नर फूड सेफ्टी कश्मीर। नाज़रीन, अगर आप हिलाल साहब से कोई सवाल पूछना चाहती हो रिगार्डिंग फूड सेफ्टी, तो आपके लिए हमारी 2 फ़ोन लाइन्स अवेलेबल हैं जिनके नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन के बॉटम पर आपको कॉल करते ही दिखाई देंगे। हिलाल साहब, खुशामदीद है प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया मंजूर साहब। सर, फूड जहाँ तक फूड का ताल्लुक है, ये इंसान की एक बुनियादी ज़रूरत है, इट्स अ बेसिक नेसेसिटी इर्रेस्पेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल स्टेटस। गरीब है, अमीर है, फूड तो सबको चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो फूड वो खाए, जो ग़िज़ा वो खाए, जो खाना खाए, वो सेफ होना चाहिए। इस सिलसिले में आपकी जो जिम्मेदारियां हैं वो बहुत ज़्यादा मुझे लगता है कि ज़रूरी हैं, क्योंकि ये एक मामला बराह रास्त फूड कंजप्शन से जुड़ा हुआ है। आपसे सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि फूड सेफ्टी कितनी ज़रूरी है और फूड सेफ्टी का ख्याल कैसे एक आदमी रखे, और आप कैसे इस सिलसिले में अपनी काविशें करते हैं कि एक खेत से लेकर किचन तक या खेत से लेकर टेबल तक उसको सेफ फूड मिले। देखिए मंजूर साहब, आपने ये वजह कहा कि जो फूड का मामला है बड़ा ही एक इम्पॉर्टेंट इशू है। एक पुरानी कहावत है, वी आर व्हाट वी ईट। तो जिस हिसाब से हम खाना खाएंगे उस हिसाब से हमारी सेहत चलेगी। हिपोक्रेटिस, जिसको हम फादर ऑफ मेडिसिन कहते हैं, उन्होंने कहा है कि फूड शुड बी योर मेडिसिन एंड मेडिसिन शुड बी योर फूड। तो फूड का जो, जैसे मैंने कहा कि फूड सेफ्टी का मामला बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, और जो हमारा डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ ड्रग्स एंड फूड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, इसके जिम्मे है टू चेक द क्वालिटी ऑफ ड्रग्स एज वेल एज फूड आइटम। जी। तो हमारी जो विंग है वो फूड के साथ डील करती है। मैं आपको कहूं कि एक स्ट्रक्चर पूरा दिया गया है हमारे जो हमारा डिपार्टमेंट है। हमारे फूड सेफ्टी ऑफिसर्स हैं, हमारे डेजिग्नेटेड ऑफिसर्स हैं, असिस्टेंट कमिश्नर जिनको हम कहते हैं, जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर्स हैं फॉर द वेरियस डिस्ट्रिक्ट्स। जी। हमारे फिर डिप्टी कमिश्नर्स हैं डिवीजन लेवल पर, फिर हमारा जॉइंट कमिश्नर फूड सेफ्टी है, और कमिश्नर साहब हमारी जो हाईएस्ट अथॉरिटी है। एक निज़ाम दिया गया है, और इस निज़ाम को इंश्योर करना है, जो स्ट्रक्चरल हियरार्की है, इनको इंश्योर करना है कि जो हमारा सारिफ है, कंज्यूमर है, उस तक सेफ, उस तक होलसम खाना पहुंचे। उसको इंश्योर करने के लिए जो हमारे फूड सेफ्टी ऑफिसर हैं, जो हमारे बेसिक लेवल के ऑफिसर्स हैं, वो फील्ड में जाते रहते हैं। एक कंटिन्यूस एक प्रोसेस है, और वहाँ से वो सैंपलिंग करते हैं। सैंपलिंग के साथ साथ पहले वो ये चीज़ देखते हैं कि जो वहाँ पर सैनिटेशन है, वो क्या वहाँ पर बेहतर तरीके से है, अच्छी सैनिटेशन है। कहीं पर उसने पहले जो फूड बिजनेस ऑपरेटर है, कहीं तो उसने सैनिटेशन को ही कंप्रोमाइज़ नहीं किया है। हाँ, तो उसके साथ साथ जब वो वहाँ पर वो चीज़ें देखता है, वो फिर जो वहाँ पर फूड आइटम्स अवेलेबल होते हैं उनकी चेकिंग करता है। अगर उसको किसी भी फूड आइटम में लगता है कि उससे सैम्पलिंग उसमें करनी है, तो वो सैम्पलिंग भी उसमें करता है। उसके साथ साथ मंजूर साहब, एक इम्पॉर्टेंट बात मैं जो यहाँ पर करना चाहता हूँ वो ये है कि एक ये जो रेगुलेटरी सिस्टम है, उसके साथ साथ हमें एजुकेट भी करना है फूड बिजनेस ऑपरेटर को। जो हमारे फूड बिजनेस ऑपरेटर हैं, चाहे वो रिटेलर है, चाहे वो होलसेलर है, चाहे वो डिस्ट्रीब्यूटर है या मैन्युफैक्चरर है, उसको एक बड़ी जिम्मेदारी है। पहले जो कवानीन हुआ करते थे ऑन द फूड रेगुलेशन, दे वर प्रिवेंटिव नेचर। प्रिवेंशन ऑफ फूड अडल्ट्रेशन एक्ट वाज इन वोक, वो पहले, ये 2011 5 अगस्त 2011 पहले की बात है।
تو وہ وہ اس قسم کے قوانین تھے وہ قوانین پھر ریپیل ہو گئے. آج کا جو قانون ہے اس فوڈ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے دیٹ از کالڈ فوڈ سیفٹی اینڈ اسٹینڈرڈز ایکٹ. اس میں یہ دیا گیا ہے ان دی پریمبل آف دی فوڈ سیفٹی اینڈ اسٹینڈرڈز ایکٹ, اس میں یہ دیا گیا ہے کہ اٹ از اے شیئرڈ ریسپانسبلٹی. اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف دی فوڈ بزنس آپریٹر آلسو. It is the responsibility of the department and also, which is very important, it is the responsibility of the consumer also. Consumer کو بھی یہ دیکھنا ہے جب وہ فیلڈ میں جائے گا, جب وہ جائے گا کوئی چیز خریدنے کے لیے, تو وہاں سے وہ چیز خریدے. اگر اس کو لگتا ہے چیز خریدتے ہوئے پہلے اس کو لیبل چیک کرنی ہے خود, کیونکہ آج کا جو صارف ہے خدا کے فضل سے پڑھا لکھا ہے, پہلے اس کو لیبل چیک کرنی ہے. لیبل کے ساتھ ساتھ اگر وہ پھر وہاں اندر سے جب وہ بیکاز میجورٹی آف دا فوڈ آئٹمز کم ان دا پیکڈ کنڈیشن, پھر جب اس نے وہ جو پیک ہے فوڈ کا جو اس نے خریدا, اگر جب وہ کھولے گا, چاہے وہاں کھولے یا پھر گھر پہنچ کے اس کو کھولے, تو اگر اس کو لگے گا دیر از اینی کمپرومائز ود دی کوالٹی آف دی فوڈ آئٹم اور ود دی لیبلنگ پروویژنز, ایٹ دیٹ ٹائم ہی کین کال آور ڈپارٹمنٹ. وہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ رابطہ قائم کر سکتا ہے. ہمارا ایک ٹول فری نمبر ہے 104, جو میں آپ کے پروگرام کے وساطت سے جو ہمارے دیکھنے والے ہیں تو ان تک پہنچانا چاہتا ہوں. ٹول فری نمبر 104 پر وہ کال کر سکتے ہیں ریگارڈنگ دی کوالٹی آف فوڈ آئٹم. اگر ان کو کہیں پر بھی لگتا ہے کہ کوالٹی کے ساتھ کوئی کمپرومائز ہوا ہے, لیبلنگ کے ساتھ کوئی کمپرومائز ہوا ہے, تو ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ رابطہ قائم کر سکتے ہیں, سو دیٹ وی کین ٹیک ایکشن آن دیئر کمپنی. سر پیکڈ آئٹمز میں کیا کیا چیز ایک صارف کو دیکھنی ہے؟ ایک تو وہ ڈیٹ آف مینوفیکچرر ایکسپائری دیکھتا ہے. اتنا ہی نہیں ہے, دیکھیے جو ایک لیبل ہے, لیبل میں صرف اتنا ہی نہیں ہوتا ہے کہ ڈیٹ آف مینوفیکچر ہے یا وہاں پر جو ایکسپائری ڈیٹ ہے, اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر انگریڈینٹس, وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ یہ کس نے مینوفیکچر, ایڈریس آف دا مینوفیکچرر, وہ بھی اس کو دیکھنا ہے. بیکاز سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ مینوفیکچرر نے اپنا جو ایڈریس ہے وہ چھپایا ہوا ہوتا ہے, اس کا کوئی اس میں الٹیریئر کوئی اپنا موٹیو ہوتا ہے, اپنا وہ ایڈریس نہیں دیتا. اس کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ کمپلیٹ ایڈریس وہاں پر دیا گیا ہے. اور لائسنس آج بڑا امپورٹنٹ ہے کہ لائسنس نمبر, وہاں پر ایک لائسنس نمبر ہوتا ہے, FSI لائسنس نمبر, وہ بھی دیکھنا ہے. اور اس کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ انگریڈینٹس میں اگر اس کو یہ کوئی چیز ایسی اس میں اندر ہے جو اس کو ہارم کر سکتی ہے. فار ایگزامپل سم پیپل آر الرجک ٹو وہ جو سنتھیٹک فوڈ کلرس آتے ہیں. اگر کوئی سنتھیٹک فوڈ کلر وہاں باہر دیا گیا ہے, کوئی بندہ اس کا الرجک ہے, تو وہ باہر سے ہی دیکھے اس میں سنتھیٹک فوڈ کلر ہے یا کوئی ایسا انگریڈینٹ ہے جو اس کی صحت کے لیے صحیح نہیں ہے. اس لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ پہلے لیبل دیکھنا, لیبل کے بعد انگریڈینٹس بعد میں آتا ہے. سر ان کی سب کینڈ آئٹمس میں جاننا چاہوں گا, جیسے مشروب ہے کوئی کینڈ ہے یا کوئی ٹیٹرا پیک میں ہے, اس میں ہم کیسے دیکھیں کہ اس کے اندر جو چیز ہے وہ سیف ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیے اس میں یہ ہے کہ اس کو پہلے لیبل ہوتی ہے باہر, تو لیبل سے ہی اس کو دیکھنا ہے کہ اس میں کیا ہے. لیبل سے ہی لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اندر واٹ از دی انسائڈ آف دی اس میں جو کنٹینر اس میں انسائڈ کیا ہے. تو مگر ایک جو آپ نے کینڈ فوڈ کی بات کی, اس میں بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر وہ ڈینٹڈ ہوگا, پفڈ ہوگا, تو وہ چیزیں نہیں خریدتی ہیں کیونکہ وہ اندر سے خراب ہوا ہوتا ہے. تو اسی کی وجہ سے اس میں بلج ہوا ہو, ہاں بلجنگ جو ہوتی ہے یا بلوٹنگ جو ہوئی ہوتی ہے, تو جو بلوٹنگ یا جو اس میں وہ پفنگ ہوئی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے بیکاز آف وہاں مائکروبیل گروتھ اور اندر سے گیس پیدا ہوا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ بلجنگ ہو جاتی ہے. آپ نے بڑا امپورٹنٹ یہ سوال پوچھا. تو وہ چیزیں چاہے وہ جوس ہے, چاہے وہ کوئی بھی کینڈ فوڈ ہے, تو اس قسم کی جو فوڈ آرٹیکلس ہیں وہ ہمارے صارف کو نہیں خریدنی چاہیے. اسی وقت ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ رابطہ قائم کریں, سو دیٹ وی کین ٹیک پراپر جو اس میں نیسسری ایکشن ہوگی, ڈپارٹمنٹ اس میں نیسسری ایکشن بھی لے گا. فی الحال صاحب آج کل رمضان کا مہینہ چل رہا ہے, ابھی 2 دن پہلے سے شروع ہوا ہے, تو آپ نے کچھ ٹیمیں خاص طور سے بنائی ہیں جو رمضان کے اس متبرک مہینے کے سلسلے میں ڈفرینٹ جگہوں پر چیکنگ کر رہے ہیں یا اسکواڈز قائم کیے ہیں آپ نے, کیا چیزیں دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے ماہ رمضان کا جو متبرک مہینہ چل رہا ہے, اس میں ایک تو ہماری جو فوڈ سیفٹی کا جو معاملہ ہے جو اس میں ہم اپنے حساب سے دیکھتے ہیں, مگر اس میں جو جوائنٹ اسکواڈز بھی بنتے ہیں, جو مختلف ہمارے DC صاحبان ہوتے ہیں, وہ ایک جوائنٹ ٹیمز بناتے ہیں ان موقعوں پہ. اس میں ریونیو کا ڈپارٹمنٹ بھی ہوتا ہے, اس میں پولیس بھی ہوتا ہے, اس میں جو کنزیومر افیئرز ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی ہوتے ہیں, ہمارے ڈپارٹمنٹ بھی ہوتا ہے. تو جوائنٹلی وہ ایک چیکنگ ہوتی ہے. مگر جو ہمارا فوڈ سیفٹی کا معاملہ ہے, اس میں یہ ہے کہ جب ہمارا فوڈ سیفٹی آفیسر فیلڈ میں جاتا ہے, اس کو آج کے ڈیٹ میں ساری جو انسپیکشن کرنی ہے وہ آن لائن کرنی ہے. تو اس لیے وہ الگ ایک جس کو ہم کہتے ہیں مارکیٹ چیکنگ, وہ ایک الگ کنسیپٹ ہے. مگر جو فوڈ سیفٹی کا معاملہ ہے تھوڑا ڈفرینٹ ہے. اس میں آن لائن ہمیں انسپیکشن کرنا ہے یا باقی جو چیزیں ہیں اس کو اویئر کرنا ہے یا سیمپلنگ کرنی ہے, تو سم ایکسٹینٹ
یہ ڈفرینٹ. مگر جب جوائنٹلی نکلتے ہیں تو لیگل میٹرالوجی والا اپنے حساب سے دیکھتا ہے, اور جو وہاں کنزیومر افیئرس کا بندہ ہوتا ہے وہ اپنے حساب سے دیکھتا ہے, اپنی وائلیشن دیکھتا ہے, یا جو ریونیو والا ہوتا ہے وہ اپنے حساب سے وائلیشن دیکھتا ہے. ہلو ہلو جی ہلو السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ جناب میں راجہ وسیم بول رہا ہوں بیمنا سے. جی وسیم صاحب منظور فرمائیے, پوچھیے. السلام علیکم. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. آج آپ نے جو یہ فوڈ پہ پروگرام کیا ہے, فوڈ سیفٹی پہ آپ دیکھ رہے ہو, آئے دن ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ کس خرابی ہے, کسی جگہ مچھلیاں ٹھیک نہیں مل رہی ہے, کسی جگہ میٹ نہیں مل رہا ہے, کسی جگہ چکن ٹھیک نہیں ہے, اور رمضان کا مہینہ چل رہا ہے. تو میری ایک گزارش ہے, جو ہمارا ایک قیام چوک ہے نامپورہ جس کو کہتے ہیں, بڑا فیمس ہے, وہاں پہ ٹورسٹ بھی جاتے, وہاں پہ فوڈ سیفٹی والے جاتے ہیں, وہاں پہ بھی میں نے دیکھا ہے وہاں پہ ان ہائیجینک ہوتا ہے. کس جگہ بھیا؟ وہاں سے گیا, ان ہائیجینک ہوتا ہے وہاں پہ, ان ہائیجینک. ٹورسٹ آتے ہیں, کشمیر کا سوال ہے, ٹوریزم کا سوال ہے. تو میری ریکویسٹ ہے ہلال صاحب سے, کیا وہاں پر بھی چیکنگ ہوتی ہے؟ مجھے لگتا ہے جو خیام کا یہ کہہ رہا ہے, جو میں نے سنا خیام کہتے ہیں کہ وہاں, ہاں بالکل وہاں ہم جاتے رہتے ہیں, اور وہاں چونکہ یہ اس نے صحیح بات کہی کہ جو وہاں ٹورسٹ بھی آتے ہیں جی, وہاں وہ جس کو ہم لوکل میں وہ تج کہتے ہیں, جی جی جو ہاں جو باربیکیو وغیرہ, وہاں تو وہ پورا مارکیٹ ہی اس کا, ہاں مارکیٹ ہی وہی ہے. تو وہاں پہلے کیا ہوا کرتا ہے, یہ کچھ لوگ وہاں پہ میں نے خود بھی دیکھا ہے کہ کچھ سنتھیٹک فوڈ کلرز کا استعمال ہوتا تھا پہلے, مگر ہم نے وہ جو اس قسم کی پریکٹس تھی پہلے جو چل رہی تھی, اس کو ہم نے بالکل وہاں پہ اسٹاپ کیا ہوا ہے. اور یہ جو ہائیجین کی بات کر رہا ہے, ہائیجینک وہاں کوئی ایسا زیادہ ایشو نہیں ہے, مگر وہ لوگ کیا کرتے تھے کہ باہر وہ جو کچھ چیزیں جو فوڈ آئٹمس تھے وہ لٹکا کے رکھتے تھے. تو ہم نے ان کو بالکل اس میں وارن کیا ہوا ہے. تو آج کے ڈیٹ میں اب وہ لٹکا کے بھی نہیں رکھتے ہیں, وہ کورڈ رکھتے ہیں. تو ہائیجین ہم نے انشور کی ہے, اور جو سنتھیٹک کلرز کا استعمال ہوتا تھا وہاں پہ سنتھیٹک فوڈ کلرز کا, اس کو بھی ہم نے ڈسکریج کر کے آج بالکل اس قسم کا جو وہاں پر سسٹم پہلے تھا, آج اگر یہ صاحب وہاں جائیں گے تو یہ پائیں گے کہ بہت فرق ہے اب وہاں پہ. فلحال صاحب عام کے بارے میں کہا جاتا ہے جتنے منہ اتنی باتیں. اب جو آپ کے اسکواڈس وغیرہ جاتے ہیں, یا آپ فوڈ سیفٹی والے الگ جاتے ہیں, یا لیگل میٹرالوجی والے دوسرے لوگ الگ ہوتے ہیں, یا میونسپلٹی والے الگ جاتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ یہ سارا جو چیکنگ کا سلسلہ ہوتا ہے یہ اوکیجنز اور فیسٹیوٹیز پہ ہوتا ہے. عید ہو, رمضان کا مہینہ ہو, یا دیوالی ہو, یا شیوراتری ہو, اس میں چلے جاتے ہیں. یہ روٹین میں ریگولر سلسلہ نہیں ہے. منظور صاحب میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا, یہ شکایت ہمارے پاس بھی آتی ہے کہ یہ خاص موقعوں پہ نکلتے ہیں. ایسا نہیں ہے. میں آپ کو تھوڑے اگر فگر شیئر کروں, ہم نے صرف اس سال 45 لاکھ کا جرمانہ عائد کروایا, 45 لاکھ اونلی ان کشمیر ڈویژن. تو یہ نہیں ہے کہ صرف ہم عید کے موقع پہ یا آج جو ماہ رمضان کا متبرک مہینہ چل رہا ہے تو آج ہم نے, نہیں ایسی بات نہیں ہے. ایک ریگولر ایک پروسیس ہے. ہزاروں کی تعداد میں ہمارے جو فوڈ سیفٹی آفیسرس ہیں انہوں نے سیمپلز اٹھائے ہیں, یا جو ہم باقی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. ہم یہ جو فوڈ بزنس آپریٹرس ہیں ان کو ہم ٹریننگ بھی دیتے ہیں, جس کو ہم فاسٹ ٹریک ٹریننگ کہتے ہیں. تو ٹریننگ بھی ان کو ہم امپارٹ کرتے ہیں, یا باقی جو ہماری ایف سی آئی کی اسکیمز ہیں ان اسکیمز پر بھی اگر آپ بات کریں گے بڑا موضوع رہے گا. جیسے روکو ہماری اسکیم ہے, ایٹ رائٹ سکولز ہیں, ایٹ رائٹ کیمپسز ہیں, باقی اسکیمز ہیں, ان کو بھی ہم گراؤنڈ پر امپلیمنٹ کروا رہے ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ صرف ہم عید کے موقع پہ, یہ کوئی ایسی بات نہیں. جی سر, یہ جو اگر پیکڈ آئٹم میں کوئی خرابی پائی گئی تو دکاندار یہ کہہ سکتا ہے کہ صاحب یہ تو میں نہیں بناتا, یہ کمپنی والا بناتا ہے. We have a caller first. Hello. Hello. ہلو السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. کم از شو باشد بشیر احمد بات بشیر صاحب فرمائیے. جناب تو پڑ گیا آواز سے کم پہن یوان. جناب بالکل آواز کم آ رہی ہے, میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں. آواز کم. ہاں سر. ہلو. سر میں آپ کی آواز اسٹوڈیو میں جو آ رہی ہے نا بہت کمزور آ رہی ہے, تو اس کو بڑھانا پڑے گا مجھے لگتا ہے. تھوڑا سا تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ کال کیجئے. میں اپنے انجینئر سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ تھوڑا اس معاملے کو دیکھ لیں. سر یہ میں پیکٹ آئٹمز کی بات کر رہا تھا کہ اگر اس میں کوئی چیز پائی گئی تو دکاندار یہ کہہ سکتا ہے کہ صاحب یہ تو کمپنی والے نے کیا ہے, بنایا ہے, میں تو یہاں صرف بیچتا ہوں. What is the liability of the seller? یہ اپنی منظور صاحب بڑا امپورٹنٹ ایک سوال میرے سے پوچھا.
देखिए इसमें जो फूड सेफ्टी एक्ट है उसने वहीं से दी है कि किसकी कितनी लाइबिलिटी बनती है. अगर इन मेजॉरिटी ऑफ द केसेस इट इज़ द मैन्युफैक्चरर हु इज़ लायबल, क्योंकि बनाया तो मैन्युफैक्चरर ने. मगर कभी ये भी होता है कि जो रिटेलर है वो क्या करता है, वो अगेंस्ट जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं वहाँ पे पैक पे लिखी हुई होती है, उस जो इंस्ट्रक्शंस होती है उसके अगेंस्ट वो चीज़ों को स्टोर करता है. मैं एक एग्जांपल आपको दे दूंगा. बटर पे लिखा हुआ होता है या जो हमारे पेरिशेबल आइटम्स हैं वहाँ बाहर लिखा हुआ होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है. वहाँ बाहर लिखा हुआ होता है दिस फूड आर्टिकल शुड बी स्टोर्ड एट अ टेम्परेचर ऑफ 4 डिग्री सेंटीग्रेड और 5 डिग्री सेंटीग्रेड. तो होता क्या है, एक रिटेलर या होलसेलर उसको रूम टेम्परेचर पर रखता है, जिससे क्या होता है जो वो फूड आर्टिकल है वो खराब हो जाता है. तो वहाँ पर मैन्युफैक्चरर की जिम्मेदारी नहीं बनती है. मैन्युफैक्चरर की जिम्मेदारी बनती है उन फूड आइटम्स में जहाँ पे जो स्टोरेज कंडीशन हैं. अगर स्टोरेज कंडीशन रिटेलर या होलसेलर ने उसी हिसाब से रखी, उसने 4 डिग्री पे रखा, फिर जो सैंपलिंग हो गई वहाँ हमने ये पाया कि इसमें किसी किस्म की खराबी है, तब हम उस जो मैन्युफैक्चरर है उसके खिलाफ कार्रवाई होगी. या जो स्टोरेज जिन फूड आइटम्स की स्टोरेज प्रॉब्लम नहीं है वहाँ पर मैन्युफैक्चरर है ही है, उसी की जिम्मेदारी है. मगर जहाँ इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं लेबल पे, वहाँ उन इंस्ट्रक्शंस के अगेंस्ट अगर किसी बंदे ने वहाँ पर वो चीज़ें रखी, किसी रिटेलर ने, किसी होलसेलर ने, तब हम उस जो रिटेलर है या जो होलसेलर है उसके खिलाफ भी उसमें कार्रवाई हो सकती है. अगर वो जो फूड आर्टिकल है वो अनसेफ हो गया बाय वर्चू ऑफ स्टोरेज कंडीशंस, उसकी वजह से अगर वो फूड अनसेफ हो गया, वही जो वहाँ पर जो रेगुलेटर होता है, जो फूड सेफ्टी ऑफिसर होता है, वो ये देखता है कि ये जो फूड है, ये जो अगर अनसेफ हो गया, अडल्ट्रेटेड हो गया, ये किस वजह से हो गया. क्या अंदर से ही पैक्ड में जो पैक्ड आइटम है उसमें प्रॉब्लम. ये जब हमें एनालिस्ट की रिपोर्ट आती है ना, वहाँ पर भी लिखा हुआ होता है कि ये जो फूड आर्टिकल है इसकी डिटेल्ड वहाँ से हमें रिपोर्टिंग आती है. अगर ये फूड आर्टिकल खराब हो गया एट द लेवल ऑफ द रिटेलर, at the level of the wholesaler, then they are also liable. True. Otherwise, in every case, it is the manufacturer who is liable. जी. हाँ, उसमें लाइबिलिटी चाहे मैन्युफैक्चरर यहाँ लोकल हो या बाहर का हो, उसमें कोई ये नहीं होता है. सिर्फ ये होना चाहिए. और एक इम्पॉर्टेंट मंजूर साहब एक बात ये है कि जो रिटेलर हजरात है या होलसेलर हजरात, उनको ये चाहिए कि प्रॉपर बिलिंग वो रखें. जब उनके पास प्रॉपर बिलिंग होगी, अगर सैंपल हम उनसे भी उठाएंगे, तो तब जो लाइबिलिटी उसमें होती है या जो सजा हो जाएगी वो मैन्युफैक्चरर को ही हो जाएगी. अच्छा. हाँ सर, जब भी आप इंस्पेक्शंस करते हैं फूड सेफ्टी के, तो 4 तरह की चीज़ें ज़रूरी हैं जो आपको देखनी है. वन इज़ माइक्रोबायोलॉजिकल हैज़र्ड, जैसे बैक्टीरिया हो, वायरस हो या मोल्ड्स वगैरह हो, वो कुछ तो है नहीं है. केमिकल हैज़र्ड्स की बात देखनी है आपने, एलर्जेंस नहीं है, या फिजिकल जो किसी के हाथ गंदे हों या किसी को हाथ कट लगा हो, इन्फेक्शन हो उस वजह से. तो आप ये चीज़ें जब देखते हैं तो आपके पास कोई लैब होता है साथ में, जो देखिए मोबाइल लैब कहा जाए? देखिए मंजूर साहब, इसमें ये होता है कि जब हमारा फूड सेफ्टी ऑफिसर सैंपलिंग करता है तो तब उसको एक तो ये चीज़ है कि अगर उसमें माइक्रोबायोलॉजी देखनी है या जो आपने ये फिजिकल बाकी चीज़ें देखनी है, फिजिकल तो वो खुद भी देख सकता है, केमिकल है या बाकी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें जो हमारा एनालिस्ट है वो ये चीज़ें देखता है. हमारे फूड सेफ्टी ऑफिसर को सिर्फ ये ट्रेनिंग होती है टू लीव द सैंपल, और किस कंडीशन जो माइक्रोबायोलॉजी अगर उसको देखनी है तो उसी हिसाब से सैंपल उठाना है. अगर बाकी चीज़ें देखनी है, केमिकल एनालिसिस उसमें करनी है, तो तब उसमें दूसरा थोड़ा प्रोसीजर होता है सैंपल लिफ्ट करने का. तो वो जो सैंपलिंग है वो बाज़ाब्ते उसमें ट्रेंड होता है, उसको बाज़ाब्ते ट्रेनिंग होती है, वो सैंपल उठाता है, वो सैंपल फिर एक कंप्यूटर लैब में चला जाता है और वहाँ से जो हमें फिर रिपोर्टिंग आती है उसी रिपोर्टिंग के हिसाब से हम जाते हैं. आज के डेट में जो रिपोर्टिंग होती है ये तो 2 हिस्सों में डिवाइड होता है. नंबर 1 कि अगर वहाँ से हमें रिपोर्टिंग आ गई कि जो फूड आर्टिकल जो सैंपल वहाँ चला गया वो सबस्टैंडर्ड है, तो उसमें फिर जुर्माना आयद होता है. अगर फूड एनालिस्ट ने वहाँ से ये पाया कि अनसेफ है, जैसे आपने अभी कहा कि इसमें फॉर एग्जांपल जो माइक्रोबायोलॉजिकल पैरामीटर्स उसने किए, केमिकल पैरामीटर्स किए या फिजिकली उसने भी देखा, उसको ये लगा कि इसमें कोई अनसेफ चीज़ मिलाई गई है, तब उसमें जो एक जुर्माना भी है और उसके साथ साथ उसमें कैद भी हो सकती है. जो भी कनेक्टेड पार्टीज़ हैं तो उनको उसमें कैद भी हो सकती है और जुर्माना भी हो सकता है. अगर सिर्फ वो आ गया वहाँ पर मिसब्रांडेड, अगर वो वहाँ से मिसब्रांडेड आ गया, सबस्टैंडर्ड आ गया, तब उसमें सिर्फ जुर्माना आयद हो सकता है. मिसब्रांडिंग में जुर्माना कितना होता है तकरीबन? जुर्माना ये अलग अलग है, जो 50,000 के करीब. नहीं, इसमें जो अपर लिमिट है वो मिसब्रांडेड में 3 लाख है
اور جو سب اسٹینڈرڈ اگر اس نے پایا کوئی چیز سب اسٹینڈرڈ ہے تو اپر لمٹ 5 لاکھ تک کا ہے. تو پھر ڈیپینڈس اپان دی ایڈجوڈیکیٹنگ آفیسر کہ ہاؤ مچ فائن ہی ول امپوز. کبھی یہ ہوتا ہے کبھی 50,000 کبھی لاکھ بھی ہو سکتا ہے 1.5 لاکھ بھی ہو سکتا ہے. ڈیپینڈس اپان دی گریوٹی آف دی آفینس کس حساب کی. اسٹریٹ وینڈرز ہمارے ہوتے ہیں جگہ جگہ ہوتے ہیں ہر گلی ہر سڑک ہر نکڑ پہ ہوتے ہیں. ان کے بارے میں آپ کس طرح کی ہدایت دیں گے لوگوں کو؟ دیکھیے جو اسٹریٹ وینڈنگ ہے اس میں ہمارے اگر میں پورے کنٹری کی بات کروں تو لیکس آف پیپل اس میں انگیجڈ ہیں جی. اور ہم ان کے روزگار کے ساتھ کسی چھیڑ چھاڑ نہیں. اینڈ وی ہیو اے اسکیم آف دی آنریبل پرائم منسٹر جس کو ہم سونیدھی اسکیم کہتے ہیں. وہاں پر ان اسٹریٹ وینڈرز کو 10,000 روپے ملتے ہیں اور سافٹ لون جس کو ہم کہتے ہیں. تو ایک سینٹرل گورنمنٹ کی ایک اسکیم ہے اس میں ہمیں بھی ہدایت یہ ہیں کہ ان کے ساتھ اس حساب سے ہاں جو فوڈ سیفٹی کا معاملہ ہے وہ ان پر بھی امپلیمنٹ کرنا ہے. جی. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہاں پر کہیں نالی پہ کوئی اسٹریٹ وینڈر تو نہیں ہے یا جو اس کے وہاں پر برتن ہیں یا وہاں اوور آل جو ہائیجین ہے وہ تو اس نے کہیں کمپرومائز نہیں کی ہے یا کلر کا کوئی ایسا استعمال نہیں کیا ہے جو ہارمفل ہے. ہمیں اس کا جو اوور آل جو وہاں پر ہائیجینک جو کنڈیشنز ہیں وہ ہمیں دیکھنی ہے. مگر جو اس کا روزگار ہے اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ اسٹریٹ وینڈنگ جو ہے یہ نہیں کر سکتے ہیں. ہاں جو لوکل باڈیز ہمارے ہیں ان کے اپنے رولز ہیں وہ ان کو کوئی اگر سپریٹ وینڈنگ زون دے وہ الگ بات ہے یا ان کے جو اپنے رولز ہیں وہ اپنے حساب سے امپلیمنٹ کریں. مگر جو فوڈ سیفٹی کا معاملہ ہے ہمیں یہ ہدایت ہیں کہ یہ وینڈنگ یہ جو اسٹریٹ وینڈنگ ہے یہ کریں. مگر ان کو جو قانون ہے فوڈ سیفٹی ایکٹ جو ہے وہ ان پر بھی لاگو ہوتا ہے. ان کو بھی باضابطہ یونیفارم لگانی ہے. وہاں پر جو برتن وغیرہ ہیں وہ صاف ستھرے رکھنے ہیں. رننگ واٹر میں برتن دھونے ہیں یا جو ان کا جو اوور آل جو وہااں فوڈ آرٹیکلس ہیں ان کو کورڈ گلوز ہونے چاہیے. اور جو وینڈنگ کارٹ ہے بیگ میں دیکھیے کیا ہوتا ہے ریسنٹلی ہمیں ایک کمپلینٹ آ گئی. یہ کیا کرتے ہیں کہ جو وینڈنگ کارٹ ہوتا ہے کبھی کبھی یہ چیز کرتے ہیں کہ اس کو پھر ایسے ہی چھوڑتے ہیں. جی. ان کو جب یہ اپنا کام ختم کریں گے نا ان کو یہ چاہیے کہ اس کو پورا کور کر کے رکھیں اور جب صبح آئیں پہلے اس کو صاف کریں پوری طریقے سے. جو ان کے برتن ہیں وہ رننگ واٹر میں دھو لیں یا جو پھر انگریڈینٹس ہیں وہ اسٹینڈرڈ انگریڈینٹس یوز کریں. جو بھی وہاں پر یہ جو اگر فوڈ کلر کا استعمال کرنا ہے انہی آئٹمز میں کرنا ہے جہاں الاؤڈ ہے. یہ کیا کرتے ہیں کہ وداؤٹ اینی یہ لمٹ وہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کہیں پر کلر کا زیادہ استعمال ہوتا ہے یا کہیں پہ ان فوڈ آرٹیکلز میں کلر کا استعمال ہو جہاں الاؤڈ ہی نہیں ہے. تو فوڈ سیفٹی کا جو ایک ایمبٹ ہے ود ان دا ایمبٹ وہ یہ کام کر سکتے ہیں. ماسک ان کے لیے ضروری ہے ہیئر نیٹ اینڈ ماسک. دیکھیے ماسک کا جہاں تک تعلق ہے ہمارے ایکٹ میں یہ ہے ماسک تو وہ ایک الگ بات ہے مگر یونیفارم رکھنی ہے ہیڈ گیئر رکھنا ہے گلوز رکھنے ہیں یہ چیز ان کو رکھنی ہے. سر جو چکن اس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں چکن کاٹ کے بیچتے ہیں دکانوں میں ان کے لیے ایک عام صارف کو کس چیز کا خیال رکھنا ہے؟ دیکھیے جو چکن یہاں تھوڑا میں یہ کلیئر کروں. چکن ایک تو جو لوکلی ہم چکن آتا ہے لوکلی اس کو پھر سلاٹر کرتے ہیں جی. تو وہاں زیادہ پرابلم نہیں ہے. وہاں اس کو سینیٹیشن کا خیال رکھنا ہے تو اس کو پھر وہ دے سکتا ہے. ہمارے حساب سے اگر مسلم ہوگا تو سلاٹر حلال طریقے سے ہوگی کوئی ہاں اپنے حساب سے وہ الگ بات ہے. مگر وہاں امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہاں سینیٹری جو کنڈیشنز ہیں وہ ان کو امپلیمنٹ کرنی ہوں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کبھی جو چکن سیلر ہوتا ہے اس کے جو بغل میں دکاندار ہوتا ہے وہ بیچارہ بڑا کمپلینٹ کرتا ہے کہ دیکھیے یہاں یہ جو فیدر ہے یا باقی چیزیں یہ انفیکٹ ہے. تو ان کو ایک ہائیجین کا خاص خیال رکھنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں پر ان کا چاقو یا جو جس کو چاپنگ بورڈ وغیرہ یہ ساری چیزیں صاف ستھری رکھنی ہے. اور رننگ واٹر کا وہاں اہتمام کرنا ہے. ٹائلنگ وغیرہ وہاں ہونی چاہیے یہ وہاں پر ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو چکن یہاں لوگوں میں یہ خدشات ہیں جو چکن باہر سے آتا ہے اس پہ میں تھوڑا بات کروں گا. جی. تو باہر سے جو چکن آتا ہے ہم نے اپنے حساب سے ہم نے ڈپارٹمنٹ نے یہ انشور کیا ہے کہ وہاں وہ حلال طریقے سے ذبح ہوا ہو کیونکہ جو یہاں میجارٹی آف دی پاپولیشن وہ اسی حساب سے وہ چکن کھاتے ہیں. تو ہم نے وہ انشور کیا ہو کہ وہاں سے وہ آتا ہے اور وہ ایک ٹیمپریچر کنٹرول سسٹم میں جب آتا ہے تو اس میں بھی کسی قسم کی وہ پریشانی نہیں ہے. ٹیمپریچر کنٹرول سسٹم میں آئے گا پراپر ٹیمپریچر مینٹین کر کے آئے گا اور باضابطہ وہاں حلال طریقے سے انہوں نے ذبح کیا ہو وہ ہم سرٹیفکیشن دیکھتے ہیں. ایون ہم نے ان سے وہ جو ویڈیوز وغیرہ ہیں کس حساب سے وہاں وہ ان کو وہاں ذبح کرتے ہیں وہ بھی ہم نے وہاں ان سے منگوائے ہیں. تو یہ ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ جو لوگوں کے خدشات ہیں یہ خدشات دور ہو جائے.
सर चिकन में एक लेयर्स होता है, लेयर का मीट में कई जगहों पर बिकता है। वो बेसिकली क्या होता है, बेसिकली ये है कि उनको हम कहते हैं सुपेंट हैन, सुपेंट यानी वो ऑलमोस्ट वो खत्म हो चुका होता है। एग्जैक्टली। तो एज पर द फूड्स उनमें जो न्यूट्रिटिव वैल्यू होता है बहुत ही कम होता है जी। तो जनरली वी डोंट अलाउ दैट काइंड ऑफ मीट या दैट काइंड ऑफ चिकन टू बी सोल्ड या स्पेंट हैन टू बी सोल्ड इन द मार्केट। बट अगर कहीं पे होगा तो मेरी गुजारिश रहेगी कि हमारी नोटिस में लाएं सो दैट वो मैं कहूँगा अनसेफ नहीं है। देखिए उसमें जो बेसिकली उसमें ये है कि उसमें न्यूट्रिटिव वैल्यू बहुत कम होते हैं, उसको नाम ही दिया गया है सुपेंट हैन, उसके न्यूट्रिटिव वैल्यू बहुत कम होते हैं। तो मेरी गुजारिश ये रहेगी कि उस किस्म के जो हैन होते हैं जिन्होंने अंडे वगैरह दिए हुए होते हैं तो वो ना इस्तेमाल करें, वो बेटर है। We have a call online, sir. Hello. हेलो जी। हेलो सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। सठा शुक्रगुजार मंत्री साहब आज चुनोमुत मौजूद तो अमे चे सारे चीजन फूट तन वन अत रंगस पे तुस वन कैंसन चीजन त्राव कैंसन त्राव यह जरूरी त्राव हम ये रंग कर इस्तेमाल ये पाउडर कर इस्तेमाल मतलब आंच या इथे पे बाकी आइटम कर इस्तेमाल अमे खतर हेको ना चल ना पे चल ना पे बाजारस में चलन ना चीजें अगर रंग कर इस्तेमाल थवा कुदरती नेचुरल मतलब बम सूट रंग त्रावान बट बम सूट पन सफेद सफेद मार बस बना मनसब यमो वन बड़ असल ये कथ कि यह ये कलर त्रे किस्म की आ गो जन सिंथेटिक फूड कलर सिंथेटिक फूड कलर अलाउड है कुछ फूड आइटम्स में मगर अंडर द गाइडेंस ऑफ अ फूड टेक्नोलॉजिस्ट एंड इन अ लेबल्ड फॉर्म। फॉर एग्जांपल कैंडीज या शरबत जी या टमाटो के मतलब बहुत कम आइटम्स में अलाउड है, बहुत कम आइटम्स में। तो सिंथेटिक फूड कलर। सेकंड इज नेचुरल कलर्स। नेचुरल कलर्स हल्दी जो हमारी है या जो सैफरान जिसको हम कहते हैं तो सैफरान हमारा है या चौगंदर है जी या देगी मिर्च आती है, दोज आर नेचुरल कलर्स, उसमें किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं है। तो थर्ड काइंड ऑफ कलर जो हम बाकी चीज़ों में इस्तेमाल करते हैं विच इज़ नॉट अलाउड इन द फूड इंडस्ट्री। तो सिंथेटिक फूड कलर जैसे मैंने कहा कि वो कुछ फूड आइटम्स में, बहुत कम फूड आइटम्स में अलाउड है। मगर बदकिस्मती की बात यह है कि हम लोग क्या करते हैं, कभी हमने ये भी देखा है कि वाजवान में भी इस्तेमाल करते हैं। जो हमारे शेफ हजरात होते हैं उन्हें वहीं से वो बोतल लाई कार्मोसिन लाई हुई होती है। हाँ, तो ये चीज़ें हमें डिस्करेज करनी है। अचार में यूज होता है क्या? नहीं, आचार में यूज नहीं करना है। नहीं, बाहर वाले करते हैं, लोग कहते हैं शिकायत है ये। नहीं, शिकायत हो सकती है। मैंने जैसे कहा कि आचार में अलाउड नहीं है। किसी भी हमने रिसेंटली देखा एक जगह कि उनने बिरयानी में डाला था। मगर हमें देखो मंजूर साहब, एक बात मैं यहाँ पे कहना ज़रूरी समझता हूँ कि हमें अपना जो माइंड सेट है उसको भी चेंज करना पड़ेगा। हमने एक दफ़ा हम बटमालो एरिया में हम चेकिंग कर रहे थे तो हमने एक जो लोकल स्नैक्स बनाते हैं उसको मशगूल कहते हैं, तो हमने वहाँ पर देखा उसमें वो कलर वो सिंथेटिक फूड कलर मिलाया हुआ था। तो हमने उसको बोला कि डोंट यूज दिस काइंड ऑफ बिकॉज इट इज़ नॉट अलाउड, ऐसी बात है। तो फिर हम वहाँ तकरीबन 1 महीने के बाद फिर गए तो उसने उस बंदे ने हमें कहा कि जब मैंने विदाउट कलर ये बनाया तो लोगों ने नहीं लिया। या हमें कभी हम ये इनको बोलते हैं जो शेफ होते हैं, हम कहते हैं इनको कि वाजवान में आप ये क्यों डालते हो, ये जब ये अलाउड नहीं। ये कहते हैं जनाब, ये कहते हैं इस वाजा को आया ही नहीं, इस खोते नहीं वाजवान। सही। सो हमारी हमारा जो माइंड सेट है, या चिकन जो हम बाहर खाते हैं उसमें वो रेड होना चाहिए। बिरयानी एक होता है ना, थोड़ा एक इंसिडेंट मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक जगह हम दूसरे डिस्ट्रिक्ट में हम वहाँ पर ये मार्केट चेकिंग कर रहे थे, तो मैंने वहाँ पर एक बाहर वाले को, ही वाज फ्रॉम यूपी, तो मैंने उसको वो बिरयानी उसने बनाई हुई थी, तो मैंने वो बिरयानी जब चेक की मैंने उसमें सिंथेटिक कलर के कुछ दाने देखे। तो मैंने उसको बोला कि आपने ये दाने क्यों, इसमें आपने सिंथेटिक फूड कलर क्यों, व्हेन इट इज़ नॉट अलाउड, तो आपने क्यों ये किया। तो उसने मेरे से एक बात शेयर की और मैंने वो फिर अपने पास वो रिकॉर्ड करके वो बात रखी। उसने मुझे क्या कहा, उसने कहा कि जनाब कश्मीर में
یہ جو اگر ہم ان کو سفید ہی دے دیں گے جس میں کلر نہیں ہوگا تو یہ کہتے ہیں یہ کیا ایشو ہے، بات ایشو سے بنو مت. صحیح. تو بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وی ہیو ٹو چینج آور مائنڈ سیٹ. اس نے کہا کہ ہم یو پی میں یہ کلر استعمال سنتھیٹک فوڈ کلر استعمال نہیں کرتے ہیں، مگر کشمیر میں جب ہم یہ چیز بیچتے ہیں تو لوگ نہیں خریدتے ہیں. تو میری گزارش صارفوں سے بھی رہے گی کہ مہربانی کر کے کلر سے کوئی ٹیسٹ نہیں آتا ہے، کلر سے صرف اپیئرنس میں ہاں لگتا ہے پریزنٹیشن. ان کو بھی یہ چاہیے کہ وہ ان کو کہے، ہاں خود بھی دیکھیں. دیکھیے ایک تو مائنڈ سیٹ ہمیں خود سب کو چینج کرنا ہے. یہ جو اس قسم کے چاہے وازوان ہے، چاہے بریانی ہے، چاہے یہی جو لوکل سنیک جن کو ہم مشغول کہتے ہیں، جب ہم ان کو کہیں گے ایز اے ساری بھی ہم کہیں گے نہیں لے لیں گے ان سے. جب اس کو نہیں چلے گا، ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے، میں نہیں کہتا ہوں ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے. ہم ان کو کہتے ہیں، ہم سیمپل جب ان چیزوں کی اٹھاتے ہیں وہ انسیف میں چلا جاتا ہے اور ان کو پھر اس میں جرمانہ بھی ہوتا ہے اور کچھ لوگوں کو قید بھی اس میں ہو گیا. تو یہ میں نہیں کہتا ہوں ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے، مگر جہاں تک ہمیں لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کرنا ہے، لوگوں کو یہ بھی بتانا ہے کہ مہربانی کر کے ان چیزوں کا استعمال آپ یہ ڈیمانڈ نہ کریں کہ یہ ریڈ کیوں نہیں ہے. تو یہ اوورآل ایک ریسپانسبلٹی ہے، ایک صارف کی بھی ریسپانسبلٹی ہے. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ فوڈ سیفٹی از اے شیئرڈ ریسپانسبلٹی. اٹ از دی ریسپانسبلٹی، یہ ہماری بھی ریسپانسبلٹی ہے، یہ فوڈ بزنس آپریٹر کی بھی ریسپانسبلٹی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کنزیومر کی بھی ریسپانسبلٹی ہے. وہ کال آن لائن سے. ہیلو ہیلو. ہاں جناب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب بس عبدالشیر بیمنی پہ فرمائیے. عرض شمت کیا ون ونتا یہ میر صاحب جیسے یہ گامو پہ دودھ پسان دودھ یہ لوڈ کرن پہ ات ڈکن وکن کہین نمبر اک نمبر زٕ بیٚیہِ رنگ پل گوٚژھ تِمن نظر موجود بنٛد گژھُن بیٚیہِ گوٚژھ تِمن پُجن تِم وننہِ کہِ تُہۍ ٲسۍتو تُہۍ یہِ ماز تھاوان اندر کُن تہٕ یہِ ہسا یہِ اہن حظ پٲٹھۍ. چلیے رشید صاحب اچھی بات ہے. دیکھیے جو منظور صاحب ایک بات میں یہاں پر انہوں نے اچھی بات کہی کہ جو ہمارے بچرس ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، دیکھیے پارٹس آف دی شیپ اور گوٹ آؤٹ سائڈ دیئر شاپ. ایون ہم نے ان کو جب ڈپارٹمنٹ نے ان کو پریشر کیا، انہیں فریم بھی بنایا ہوا ہوتا ہے، فریم بنایا، مگر پھر بھی جو چوری چھپے کیا کرتے ہیں، جب ہم سکار کو دیکھتے ہیں، فوڈ سیفٹی آفیسر کو دیکھتے ہیں تو اندر لے جاتے ہیں. پھر کیا کرتے ہیں، باہر رکھتے ہیں. اس میں بھی مائنڈ سیٹ، مجھے معاف کر دینا، مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ یہ بچر کہتے ہیں جب ہم باہر نہیں رکھتے ہیں تو، اور پرٹیکولرلی جو میل وہاں پر وہ ہوتا ہے کارکاس، تو اس کو باہر رکھتے ہیں. اس سے جو وہاں کنزیومر جس کو یہ میٹ لینا ہے تو وہ باہر سے ہی دیکھتا ہے کہ ہاں اچھا ہے، پھر وہ اندر چلا جاتا ہے. تو میں نے ایک دن کیا کیا، میں یہ انسیڈنٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. جواہر نگر کی بات ہے، ہم وہاں پہ گئے، میں بھی تھا. 10,000 روپیہ ہم نے ایک بچر کو جرمانہ کیا، اس نے یہ پارٹ شیپ باہر رکھا. 10,000 روپیہ ہم نے جرمانہ کیا، بیکاز جو ڈسٹرکٹ آفیسر ہوتا ہے، ہی ہیز دی پاور ٹو امپوز. ان کی مجبوری ہے، لوگ وہی دیکھ کے اندر آتے ہیں. دیکھیے نا، وہ کہتے ہیں نہیں تو ہاں نہیں اتنا ہی نہیں پتہ نہیں اندر کیا رکھا ہے. مطلب یہ بچورس پھر ہمیں کہتے ہیں دیکھیے جناب ٹھیک. میں نے پھر یہ میں کمپلیٹ کروں گا. تو کیا ہوا کہ جب ہم نے 10,000 روپیہ اس کا جرمانہ کیا، کچھ ٹائم کے بعد میں پھر وہاں سے گزرا تو میں نے اس کو کہا کہ آپ مجھے بتاؤ، ہم نے آپ کو 10,000 بھی جرمانہ کیا، پھر بھی آپ یہ باہر رکھا. تو اس نے اس کو میں آپ کو وسوخ کے ساتھ کہتا ہوں کہ اس کو تھوڑا رونا آ گیا. دپن بہت ونو اخ کت آج کری میں، مجھے پتا ہے آپ ہمیں جرمانہ کرو گے. مگر ایک چیز میں کہوں گا، جب میں نے اندر رکھا مگر لوگ ایسے ہی چلے جاتے تھے، اندر کوئی نہیں آتا، پتہ نہیں اس نے اندر. اس میں بھی مائنڈ سے ہاں یہ میں مانتا ہوں کہ ڈپارٹمنٹ کو بھی ذمہ داری ہے. ڈپارٹمنٹ ہم نہیں اپنی ذمہ داری سے خدا نخواستہ یہ کہیں گے کہ شولڈر اوور ریسپانسبلٹی، مگر لوگوں کو بھی یہ مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے کہ باہر کیوں نہیں رکھا ہے. وہ بولتے ہیں ان کو بچور اس کو نہیں باہر کیوں نہیں رکھا ہے، آپ نے چھپا کے رکھا ہے. تو چھپانے کی بات نہیں ہے. باہر آپ دیکھیے ان یورپین کنٹریز یا ان جو ہمارے باقی کا یا ایون ان آور اون کنٹری، باہر اگر آپ دیکھیں گے اندر ہوتا ہے. وہاں تو یہ ہمارا ایک سسٹم بنا ہے کہ باہر رکھنا ہے. ہم اپنی ذمہ داری نبھائیں گے، مگر میری گزارش رہے گی اب ہمارے جو صارف حضرات ہیں کہ مہربانی کر کے خود بھی ان کو بتائیں کہ باہر نہ رکھیں. گردہ ہوتا ہے وہاں پر یا سموک ہوتا ہے، وہ اس پہ چڑھ جاتا ہے. ایون ایف جو وہاں پر میٹ اس کا بڑا اچھا ہوگا تو مگر جس گردے یا سموک کی وجہ سے انسیف ہو سکتا ہے. سر ایک کالر جڑے ہمارے ساتھ. ہلو ہلو ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیجیے صاحب، کون صاحب، کہاں سے؟ بابا فرام نوہٹا. ہلو ہلو فرمائیں. بس سر اس ونتو جس میں دکانن پہ کس نوان کرنے
ٹھیک اس دکانن پہ کرنے یہ کیا پیکن من جنک فوڈ جنک فوڈ جی ات من means mostly right now humans have the same problem تمن ونان گۄڈٕ ڈاکٹر تُہۍ ٲسِو جنک فوڈ تۄہہِ ٲسِو یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ٲسِو یِتھ پٲٹھۍ اتھ متعلق تُہۍ کون چھُنہٕ اتھ متعلق کانٛہہ سٹیپٕس تُلان تیُتھ کہ یُس یہِ جنک فوڈ تہِ یی پیک کٔرِتھ سُہ چھُس بہٕ مٲنِتھ پیک کٔرِتھ یِوان یہِ چھُ یِوان اصل پٲٹھۍ فُل چیک کرنہٕ مگر اتھ کُن چھُنہٕ یِوان کانٛہہ تیُتھ چیٖزا وٕچھنہٕ کہِ میٖنٕز أسۍ وٕچھو نہٕ یہِ حظ ہایجیٖن اٹ از گُڈ کیٛاہ یہِ چھا تیٖلس منٛز صحیح بنیومُت کیٛازِ اَسہِ چھُ منٛزٕ گژھان یہِ چھُ دپان تیٖل چھا صحیح کِنہٕ غلط دیکھیے منظور صاحب انہوں نے جنک فوڈ کیا انہوں نے اچھا ایک ٹاپک چھیڑا جنک فوڈ کے بارے میں. جی دیکھیے جنک فوڈ ہم اس فوڈ کو کہتے ہیں جس میں سالٹ شوگر اور جو سیچوریٹڈ فیٹ ہے اس کی مقدار اس میں بہت زیادہ ہوتی ہے. وائل ایز جو اسینشل مائکرو یا میکرو نیوٹرینٹس ہیں ان کی تعداد یا جو فائبر ہوتا ہے ان کی تعداد اس میں بڑی کم ہوتی ہے. یعنی جو چیزیں ہمیں ضرورت نہیں ہے وہ اس میں زیادہ ہوتی ہیں, جو چیزیں ہمیں ضرورت ہیں وہ اس میں کم ہوتی ہیں. اور بدقسمتی سے ہمارے جو بچے ہیں ینگ جو جنریشن ہے ان کا رجحان اس جنک فوڈ کی طرف ڈے بائی ڈے زیادہ جا رہا ہے. تو اس کو ہم بین نہیں کر سکتے, وی کی ناٹ بین اٹ, بیکاز اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی اوکیجنلی کھائے گا, کسی نے 10 دن میں 15 دن میں ایک بار کھایا, دین اٹ از ناٹ ہارمفل ٹو آور ہیلتھ. بٹ وین یو ول بیکم یوزڈ ٹو دس جنک فوڈ دین اٹ از ہارمفل ٹو آور ہیلتھ. بچے اور جوان تو خاص طور سے ڈیلی اس کو یوز کرتے ہیں. ہاں, جو ڈیلی کرے گا اس کے لیے بڑا ہارمفل ہے, کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ بہت قسم کی جو ڈیزیزز ہیں وہ ایک انسان کو لگ جاتی ہیں, اسپیشلی جو ہماری ینگ جنریشن ہے. ایک اسٹڈی ہو گئی ہے جو ہمارا پریمیئر انسٹیٹیوشن ہے سکمز کا, اس میں انہوں نے یہ پایا کہ آؤٹ آف 3 چلڈرن 1 از اوبیس اور اوور ویٹ, وچ از ویری الارمنگ, اینڈ دیٹ از اونلی بیکاز دی ینگ جنریشن جو ہمارے جو بچے ہیں دے آر ٹیکنگ دس جنک فوڈ. تو میری اس میں یہ ایجوکیشن بڑا رول ہے, اس میں امپورٹنٹ رول ہے ایجوکیشن کا. ہمیں اپنے بچوں کو اس جنک فوڈ سے دور رکھنا ہے, ہمیں دور رکھنا ہے. مگر گورنمنٹ کا اس میں جو رول ہے وہ تھوڑا لمیٹڈ ہے, لمیٹڈ ٹو دا ایکسٹینٹ کہ جو سکولز ہیں وہاں ہم آج کے ڈیٹ میں یہ جنک فوڈ وہاں ان کو رکھنے نہیں دیتے ہیں, یا ود ان دا ریڈیس آف 50 میٹرز کوئی بھی وہاں پر یہ جو جنک فوڈ سے بیچ نہیں سکتا ہے. پہلے تو پیرنٹس ہی کئی جگہوں پر بچوں کو دیتے ہیں خرید کے. میں وہی منظور صاحب میں نے بات جو کی نا پہلے بھی کہ ہمیں ایجوکیٹ ہونا ہے. امپورٹنٹ از ایجوکیشن. دیکھیے کورس میجرز اتنے کام نہیں آتے ہیں جتنی ایجوکیشن کام آتے ہیں. ہمیں یہ سوچنا ہے کہ جو ہم جنک فوڈ, دیکھیے جنک فوڈ میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں مونوسوڈیم گلوٹیمیٹ ہوتا ہے ان میجورٹی آف دی جنک فوڈز, یا شوگر زیادہ, وہی گلوٹیمیٹس ہوتے ہیں اینڈ سینتھیٹک گلوٹیمیٹس اس میں ہوتے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچے کو لگتا ہے اس میں بڑا اس کو ٹیسٹی لگتا ہے, اور جو گھر کا کھانا ہوتا ہے وچ از ویری نیوٹریشیس, جو اس کو اپنی ماں بنا کے دیتی ہے دیٹ از ویری نیوٹریشیس. مگر نیوٹریشیس کھانے میں اس کو مزہ نہیں آتا ہے. جب مزہ نہیں آیا تو وہ اس کو ریجیکٹ کرتا ہے. ود دا ریزلٹ وہ بولتا ہے نہیں مجھے چپس لا کے دے دو, مجھے برگر لا کے دے دو, مجھے باقی یہ جو چیزیں یا جو کاربونیٹڈ واٹر جس کو ہم کہتے ہیں ایریٹڈ واٹر, کاربونیٹڈ واٹر, مجھے وہ لا کے دے دو. تو اس سے کیا ہوتا ہے, اس سے بچے کی صحت پر بڑا مضر اثر پڑتا ہے. تو اس میں بھی ایجوکیشن کا بڑا رول ہے. ایجوکیٹ ہمیں لوگوں کو کرنا ہے. ہمارے جو دیکھنے والے ہیں مہربانی کر کے اپنے بچوں کو جنک فوڈ سے دور رکھیے, سو دیٹ کہ ان کو خدا نہ خواستہ کسی قسم کی کوئی ڈیزیز نہ ہو. We have a call online, sir. ہیلو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ میون ناو چھُ عبدالرحمان پرے حظ بیجبیارا جبلی پورہ. عبدالرحمان صاحب فرمٲیِو. سر میون سوال چھُ حظ سرس حظ یِتھ پٲٹھۍ یہِ گژھِ اتھ گژھِ آسٕنۍ حظ ہیلپ لاین یِتھ پٲٹھۍ بعض فی کُنہِ محکمس چھِ آسان حظ پنُن نمبرات حظ. اگر کُنہِ تہِ جایہِ کُنہِ تحصیلس کُنہِ تہِ ڈسٹرکس کانٛہہ تہِ شکایت سُہ نفر ہیٚکہِ تمہِ ساتہٕ حظ یہِ فون کٔرِتھ حظ اتھ لاینہِ پٮ۪ٹھ. بیٚیہِ چھِ یِم اگر نہٕ أمِس اوترٕ پیٚیہِ آز درگاہ پیٚیہِ تٔمِس نظر اتھ کِلٹیٖنس منٛز چھِ گگُر حظ تیٖتِس کال ٲسۍ یِم فوڈ سیفٹی وٲلۍ ٹٔنگِتھ حظ. یِم گژھِ آسٕنۍ فی رٮ۪تہٕ حظ, یِم گژھِ نہٕ آسٕنۍ مثال دِتھ خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ, مثال ماہِ رمضان چھِ دِتھ خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ آز نظرا اتھ بازرس تہٕ ؤتھۍ تہٕ بیٖٹھۍ پتہٕ حظ 12 رٮ۪تن یِم 10 رٮ۪تن شٔنگِتھ حظ. رٮ۪تھ حظ تقریٖبن گژھِ 3 لٹہِ آسٕنۍ چیکنگ حظ بازرس حظ. خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ یِم دِوان حظ یتھ ماہِ رمضانس منٛز دِژٕکھ نظرا ؤتھۍ تہٕ بیٖٹھۍ پتہٕ 10 رٮ۪تن شٔنگِتھ حظ.
इत पे रोज वो दुकानदार तह रोज खबरदार सह कर द्रगर वगर कह मगर ये खुदा सद खतर दी नजरा वजरा बस बीट कह रेतन बस गोच मज पस दिवान नजरा वजरा टोटल कहें अमिक जिम्मेदार फूड सेफ्टी वाल। चलिए बहुत शुक्रिया ना ऐसे गोड़िया ये प्रूसी वो मंजूर साहब मे वो तो गोडनेथ यह कंसेप्ट दिमागस मज कि शायद फूड सेफ्टी वल नान फूड सेफ्टी डिफरेंट सब्जेक्ट ब्या गई मार्केट चेकिंग मे वो तुम 2 डिपार्टमेंट इकवट नान तम नान अन सम ओकेजन मगर फूड सेफ्टी हूँ मामल यह कंटिन्यूअस प्रोसेस एजुकेट लुकन कर दित सास बदन दुकानदार या वन फूड बिजनेस ऑपरेटर सास बदी फूड बिजनेस ऑपरेटर तिमन दिस ट्रेनिंग या वन फास्ट ट्रैक ट्रेनिंग फूड सेफ्टी ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेशन बाज़ाब्त पे सर्टिफिकेट तक तिमन इशू सासन मज तमें अलाव वन कि ना ये शायद ओकेजन पे मे वो ये ब्रो ओन मे तुहद नॉलेजस मज कि 45 लक्ष कर खाली जुर्माना बह कत कर बाकी कोर्ट डिसीजन आया बाकी तम तमें अलाव तो तथ सत बड़ इम्पार्टेंट यह कि लुकन एजुकेट कर आज दितु तुम मौका बास तथ अम सत गई वारिया एजुकेशन बड़ इम्पार्टेंट कि एजुकेशन अवेयरनेस प्रोग्राम्स करान डिस्ट्रिक्टन मज पर्टिकुलरली स्कूल तौर गसान तत अवेयरनेस प्रोग्राम्स करान तो यह कंटिन्यूअस प्रोसेस दोशो चीज कर यम जन यमो वन मज कत कि हजरत बलुक सह इंसिडेंट वो बह वन तुम कत न सह गोडनेथी कंटेंशियस तत थोड़ा वेरिफिकेशन कर तम नफरन वोन पे दोपन ना बह ना तेल कर इस्तेमाल यह तेल साइडस अत मज गगुर गोमुत तो बह ना इस्तेमाल कर कहें पन कह हतम कसम कर चलो ठीक तम हाइजीन ख्याल तम लोब तमिक न सजा मंजूर साहब ये कह चीज बासान कि देर इज डिविएशन ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशन वी आर वेरी स्ट्रिक्ट बख्शान क्या अकिस जाय बुचर तम्स तत गगुर तत माज गगुर गोमुत तोकना 2 रेतन थो सह बंद एंड वी डिडंट अलाउ हिम टू ऑपरेट इन दैट शॉप हमने उनसे उस बंदे से एफिडेविट लिया कि योतान नसा बह सोर प्रिमाइसिस चेंज कर तोतान नसा कर बह वन यह कह एफिडेविट लिया तो सह वनस तथ बाज़ाब्त टोटल रिनोवेशन कर यह क्या वी विल नॉट कम बिकॉज यह तुथ इम्पार्टेंट सब्जेक्ट अत सह कहें ते ऑफिसर कंप्रोमाइज कर वन ना ब्या इम्पार्टेंट मंजूर साहब कि अगर कंस सारिफस आस कंप्लेंट यमो वो है यमन टोल फ्री नंबर डेली बेसन पे कंप्लेंट 104 सोन टोल फ्री नंबर अगर कंस कंज्यूमरस किसी भी कंज्यूमर को कोई भी कंप्लेंट हो विथ रिगार्ड टू क्वालिटी ऑफ फूड आइटम्स कभी कभी ये भी होता है कि फिर हमें ये उसमें आता है कि फलानी घाट पे ये चावल नहीं है वो नहीं है ये नहीं है our department is a separate department. It is Drugs and Food Control Organization, and our job is to check the quality of food items. True. If any consumer has any complaint with regard to the quality of the food items, they can dial 104 instantly. We have taken a decision in a recent held meeting that within 24 hours, we will address the grievance of that consumer. विदिन 24 आवर्स और मैं इस प्रोग्राम के माध्यम से लोगों को ये बिल्कुल अपील करता हूं कि 104 पे वो कंप्लेंट करें एंड विदिन दे विल सी विदिन 24 आवर्स वी विल एड्रेस देयर कंप्लेंट। सर नॉनवायु के सिलसिले में आपकी क्या कार्रवाई होती है? देखिए नॉनवायुओं के बारे में ये है कि वहाँ भी वो सैनिटेशन का एक इशू है। मैं इस चीज़ को मानता हूँ, जहाँ कहीं पे ये है तो मानना भी चाहिए। कहीं कहीं पे जो नॉनवाई हजरात हैं वो सफाई सुथराई का ख्याल नहीं रखते। उनको सफाई सुथराई का ख्याल रखना है। बाकी जो वो रोटी बनाते हैं उसमें किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं। हम उनको कहते हैं कि जो नमक है वो स्टैंडर्ड नमक इस्तेमाल करें। हमने कुछ नॉनवाइयों को ये भी देखा है कि जो उनका नमक होता है वहाँ पर वो स्टैंडर्ड नमक नहीं होता है। वो ये क्या करते हैं कि सब स्टैंडर्ड जो 5-8 रुपया 10 रुपये का वो नमक का पैकेट है, हमको कहते हैं नहीं स्टैंडर्ड नमक इस्तेमाल कर दीजिए और सफाई सुथराई का खास ख्याल आप रखें। तो बाकी उसमें किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं है। रनिंग वाटर रखना है। और इम्पॉर्टेंट एक बात मंजूर साहब कि पहले जो सीव जिसको हम कश्मीरी में हांग कहते हैं वो पहले हर एक दुकान पर हम देखते थे। तो आज हमने बहुत कम देखा। उनको वहाँ से जो मैदा या आटा जिसको जो आता है वो आता है आज के डेट में पूरा वहाँ से रिफाइंड। मगर कभी कभी ये भी होता है कि कोई उसमें एक्सट्रीनियस मैटर हो सकता है। सो बेटर इज एवरी नॉनवाई विल कीप दैट सीव इनसाइड हिज और हर प्रीमाइसेस। खुद के फायदे के लिए कोई कीड़ा हो तो कोई कीड़ा हो सकता है या कोई एक्सक्रीटा ऑफ द रैट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो उसको वो सेव करके वहां पर इस्तेमाल करें और जो सैनिटरी कंडीशंस हैं वो सही रखें। अगर नहीं रखेंगे
تو جیسے میں نے کہا وی آر ویری اسٹرکٹ اگینسٹ دوز فوڈ بزنس آپریٹرز ہو ڈونٹ سبڈیو ٹو دا رولز اینڈ ریگولیشنز. جہاں بھی ہمیں لگتا ہے کہ رولز اینڈ ریگولیشنز کی وائلیشن ہوتی ہے وی آر ویری اسٹرکٹ اگینسٹ دوز فوڈ بزنس آپریٹرز. سر فروٹس کو رائپننگ کے لیے ایک کیمیکل یوز کیا جاتا ہے. وی ہیو اے کالر فرسٹ, اس کے بعد ہی بات کریں گے. ہلو جی ہلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مہمان اور جو ہمارے میزبان آج ہیں دونوں کو میری طرف سے سلام. جی وعلیکم السلام. جی میرے 3 کوشچن ہیں, بہت ہی شارٹ ٹائم میں لوں گا. جی نمبر 1 سر, جو آج کل ہمیں یہ چاول جو ہوتا ہے نا, جی جس میں پلاسٹک کی بہت ساری مطلب پرسنٹیج پایا گیا ہے, اور لوگ چلا چلا کے بول رہے ہیں کہ یہ جو بھی سرکاری چاول ہمیں ملتا ہے اس میں سے پلاسٹک چاول کی ہاں بالکل, ہاں بالکل. نمبر دو کہ جو ہمیں یہاں پہ چپس مطلب ڈیلیور ہوتے ہیں, مارکیٹ میں آتے ہیں, اس میں لیز ہے کیا وغیرہ ہے, ان کے خلاف میرا مطلب کوئی کنسرن نہیں ہے. مگر سر اس کے خلاف ہے کہ جو ہماری نئی جنریشن جو گاؤں میں دیہات میں رہتی ہے, جو باہر والے وہ بائک پہ لے کے آتے ہیں, جن کا کوئی اسٹینڈرڈ نہیں ہوتا ہے, جن کی کوئی کمپنی کا کوئی کچھ ٹیگ مارک نہیں ہوتا, کچھ بھی نہیں ہوتا, اس کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ کر رہا ہے. نمبر 3 اویئرنیس کے حساب مطلب حوالے سے ہمارا ڈپارٹمنٹ جو ہمارے بچے محنت ان کا ڈپارٹمنٹ میڈیا ہے, سوشل میڈیا بہت سارا ہے, اویلیبل ہے, مگر ہماری نئی جنریشن کو جنک فوڈ اور جو یہ ایڈلٹریشن کے درمیان, گڈ فوڈ اینڈ بیڈ فوڈ کے درمیان کس طریقے سے موٹیویٹ کریں گے, اور کون سی کمپین یہ چلائی جا رہی ہے یا چلانے کی سوچ رہے جو ہماری. چلیے بہت شکریہ سر. تھینک یو. دیکھیے منظور صاحب, یہ اس پوائنٹ کو میں ٹچ کرنا چاہتا تھا جو یہ انہوں نے کہا کہ یہ پلاسٹک چاول کا, یہ بڑی مت ہے, ایک لوگوں کی یہ شکایت ہے. یہ اس کے بالکل کچھ کوئی پلاسٹک رائس نہیں ہے. جی یہ ہمارے گورنمنٹ آف انڈیا کی ایک امپورٹنٹ ایک اسکیم ہے ٹو میک جو پی ڈی ایس میں جو کے ذریعے سے کھانا ملتا ہے, یا جو آئی سی ڈی ایس کے ذریعے سے جو یہ رائس لوگوں کو ملتا ہے, تو اس کو فورٹیفائی کیا جائے. وائی؟ بیکاز یہ جو لوگوں کو ملتا ہے, جو جس پاپولیشن کو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں, وہ اکنامکلی میں کہوں گا کہ تھوڑے کمزور ہی ہوتے ہیں. تو ان کا جو نیوٹریشنل جو وہاں پر ان کو انٹیک ہوتا ہے وہ تھوڑا اس میں کمزوری رہ جاتی ہے. ود دا ریزلٹ میجارٹی آف سچ پیپل آر اینیمک. تو اس چیز کو بڑا سیریس لیتے ہوئے ہماری جو گورنمنٹ ہے, انہوں نے یہ جو ایک فورٹیفیکیشن کا ایک پروسیس ہے, ایک سسٹم ہے, اس کو انہوں نے چلایا. تو اس کی وجہ سے 100 kgs آف رائس میں 1 kg آف فورٹیفائڈ رائس ملاتے ہیں. اب یہ لوگ ان کو کیا شک ہوتا ہے, جب یہ اب پانی میں اس کو ڈالتے ہیں تو وہ جو رائس ہوتا ہے فورٹیفائڈ رائس وہ اوپر چلا جاتا ہے. ان کو لگتا ہے کہ یہ کیوں اوپر رہ گیا, باقی کیوں نیچے. اس میں جب پروسیس ہوتی ہے نا, پروسیس کی وجہ سے وہ تھوڑا ڈینس اتنا نہیں رہتا ہے, وہ اوپر تھوڑا رہتا ہے وہ. اور ان کو لگتا ہے کہ, اور اس میں اپنے رائس کا منظور صاحب وہ دانا دیکھا ہوگا, ناک پہ وتھمت تھوڑا سا بروکن سا تھوڑا جو نیچرل ہے, اس میں تھوڑا گول ٹائپ کا پھر ہوتا ہے, 1 کلو تھوڑا گول. ان کو لگتا ہے ہمیں کافی کمپلینٹس آتی ہیں, جناب پلاسٹک رائس ہے. یہ پلاسٹک رائس نہیں ہے. اس رائس کو فورٹیفائی کیا گیا ہے وتھ مائکرو نیوٹرینٹس, وتھ وائٹامنس, وتھ فولک ایسڈ, وچ از ویری امپورٹنٹ فار آور پاپولیشن. تو میری گزارش رہے گی اس پروگرام کے مادھیم سے, لوگوں سے میری گزارش رہے گی, مہربانی کر کے اسی رائس کو زیادہ استعمال کریں. اور اتنا ہی نہیں, رائس ہی نہیں, آج کی ڈیٹ میں ہمیں اب فورٹیفائڈ ملک بھی آتا ہے مارکیٹ میں, فورٹیفائڈ ہمیں یہ آئل بھی آتا ہے. اچھا ہاں, کچھ فورٹیفائڈ ہمیں اب فوڈ آرٹیکلز آتے ہیں, ان کو پریفر کریں. وہاں ایک لوگو آتا ہے باہر, آپ نے منظور صاحب دیکھا ہوگا, F+ اس کے اوپر ہوتا ہے. ہاں ہوتا ہے. دیٹ از لوگو آف فورٹیفیکیشن. ان فوڈس کو ترجیح دیں ایز کمپیئر ٹو دا نارمل فوڈس. کوئی پلاسٹک رائس نہیں ہے. اور دوسری بات, انہوں نے وہی ہائیجین مجھے لگتا ہے اس کو ٹچ کیا. تو ہائیجین کے حوالے سے میری گزارش یہ رہے گی, اگر کسی بھی صارف کو لگے گا کہ کوئی بچر ہے, کوئی چکن سیلر ہے, کوئی نانوائی ہے, یہ ہائیجین کو مینٹین نہیں کرتا ہے, وہاں پر صفائی ستھرائی کا خیال نہیں ہے, تو مہربانی کر کے 104 پہ ڈائل کریں, تو وہ خود دیکھیں گے کہ ویدر وی ول ٹیک ایکشن اور ناٹ. سر اس کال سے پہلے بھی آپ سے پوچھ رہا تھا کہ رائپننگ ایجنٹس یوز کرتے ہیں میوے والے, میوے کو پکانے کے لیے, مطلب تاکہ وہ زیادہ رائپن لگے.
उस सिलसिले में क्या ये फ्रूट खाना चाहिए? देखिए मंजूर साहब, पहले क्या हुआ करता था, ये कुछ साल पहले की बात है. सम फ्रूट्स वर राइपन्ड बाय वर्च्यू ऑफ कैल्शियम कार्बाइड विच वाज, जिसको हम कहेंगे कार्सिनोजेनिक एजेंट, वो बिल्कुल बंद हो गया है. बैन हैज बीन इम्पोज्ड बाय फूड सेफ्टी एक्ट ओवर द यूज ऑफ कैल्शियम कार्बाइड. आज के डेट में क्या होता है कि वी हैव राइपनिंग चैम्बर्स. देखिए एक बात हमें माननी पड़ेगी, जो बाहर से फ्रूट आता है अगर वो पूरा वहां से राइपन हुआ होगा तो दैट कैन नॉट रीच टू प्लेस लाइक कश्मीर. तो उसमें ये इंपॉर्टेंट है कि सम फ्रूट्स दे कम इन द सेमी राइपन्ड और अनराइपन्ड कंडीशन, एंड देन वंस दे रीच टू दिस प्लेस दे आर राइपन्ड ऑटोमेटिकली इन चैम्बर्स. अच्छा, हाँ, वो अलाउड है प्रोसेस बाय जो हमारी जो अपेक्स बॉडी. ये बड़ा जरूरी है क्योंकि काफी ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. यहाँ केले जो आते हैं, अच्छा दूसरा जो मैंगोज या पपीता वगैरह आता है जी, उसमें अब ये लोग क्या करते हैं, एक सैचे एक रखते हैं इसका इथिलीन सैचे हम उसको कहते हैं. वो थोड़ा प्लास्टिक बॉक्सेस में रखना है. वहाँ थोड़ा पिछले साल हम इनके पास गए थे, एक एजुकेशन देने की जरूरत है. वो फ्रूट के साथ डायरेक्टली इन टच नहीं होना चाहिए, अदरवाइज वो इथिलीन सैचे वो रख सकते हैं. और जो बनानाज वगैरह आते हैं वो ऑटोमेटिक जो चैम्बर्स है उनमें वो राइपन होते हैं. जो पहले, जैसे मैंने कहा, पहले जो कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल होता था वो नहीं होता है अब. दैट प्रैक्टिस हैज बीन टोटली एलिमिनेटेड. सर आजकल रमजान के महीने में ग्रेप्स और खजूर का ज्यादा इस्तेमाल होता है इन एडिशन टू अदर जो मेवे हैं. इसके लिए कोई खास हिदायत है कि ग्रेप्स के लिए क्या? इसमें ग्रेप्स के लिए सिर्फ इतना है कि दो के खाएं या उसके अलावा भी जो केमिकल्स वगैरह. देखिए बाकी फ्रूट्स के बारे में पेस्टिसाइड्स के छिड़काव भी होता है. बाकी फ्रूट्स के बारे में एक इम्पॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर ये करना चाहता हूँ कि फॉर एग्जांपल एप्पल है जी, तो उसको वो जो उसका पील होता है पीलिंग करके खाएं. अच्छा, पील. क्योंकि जो अगर होगा भी कोई, बिकॉज फूड सेफ्टी का जो मेन मंसूब कंसर्न है ना दिस टाइम, दैट इज पेस्टिसाइड रेजिड्यू या एंटीबायोटिक रेजिड्यू वगैरह जो रेजिड्यू आता है जी. तो वो जो रेजिड्यू होता है अगर वो एप्पल पे होगा तो जब हम पील उसको करेंगे तो वो उतर जाता है. और मैक्सिमम जो ये दवाइयाँ होते हैं उनका जो इफेक्ट होता है दैट इज एक्सोजेनिक, वो बाहर से ही होता है. वो अंदर नहीं चल, वो अंदर नहीं, उसको एंडोजेनिक कहते हैं, अंदर नहीं चल रहा, वो बाहर ही रहता है. तो उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कि पीलिंग उसमें करें. तो बाकी जो मेवे हैं, देखिए केले में वो छिलका उठता है, संतरे में उठता है. और खजूर के बारे में जो आपने बात कही, खजूर में कोई इशू नहीं है, सिर्फ उसको थोड़ा अंदर देखना है. कभी ये भी होता है कि अंदर से स्पोर्स या कीड़े वगैरह होते हैं, वो फिजिकली हम देख सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है. और अगर कभी ये भी उनको लगे कि वहाँ स्पोर्स हैं या कीड़े हैं तो उस बारे में भी हमारे साथ वो राब्ता कायम कर सकते हैं, बिकॉज वी विल सी कि कहीं पे वो कोई जो पूरी जो कंसाइनमेंट है उसमें तो खराबी तो नहीं है, सो दैट वी कैन टेक एक्शन उन लोगों के खिलाफ. हमारे साथ. हेलो, वालेकुम सलाम. जनाब मीर खुर्शीद अहमद फ्रॉम रावलपुरा. खुर्शीद सर फरमाइए. मैं रिक्वेस्ट स्टार्ट पे करुन फिलहाल ये मार्केट चेकिंग हम करान विद रिगार्ड टू द फूड सेफ्टी ये हेकना कंटिन्यूसली वरी किस वरियस चलित. अगर गवर्नमेंट यूथ एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंटस पे दिवान हेकना वरी किस वरियस प्रति डिस्ट्रिक्टस चेक गचित हर रेत दे विल सबमिट दियर डायरी टू दियर हायर अप. मगर सर तह वो शायद प्रोग्राम करो तो लेट शाम आज टीवी वुचमुत शायद लेट वरी कि हर हफ्ते हर दो ये करा. इट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस. इसमें कोई ये नहीं है कि इमन तो बुझो जनाब, तो बुझो सोन जवाब, थोड़ा बुझो तो सोन जवाब है. बेसिकली ये है कि इसमें थोड़ी पब्लिसिटी ज़्यादा हो जाती है. इसमें जो स्क्वाड्स निकलते हैं इकट्ठे, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट निकलते हैं, जिसमें रेवेन्यू डिपार्टमेंट होता है, पुलिस डिपार्टमेंट होता है, कंज्यूमर अफेयर्स होते हैं के लोग होते हैं, या ये जो लीगल मेट्रोलॉजी के लोग होते हैं. तो लोगों को लगता है जब पब्लिसिटी हो जाती है लोगों को लगता है, बट जो हमारा फूड सेफ्टी का जो मामला है इट्स ए कंटिन्यूअस प्रोसेस. हमारे हर एक तहसील में हमारे फूड सेफ्टी ऑफिसर्स हैं, वो जाते रहते हैं. तब भी अगर किसी सारिफ को कोई भी शिकायत हो, जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया, विथ रिगार्ड टू द क्वालिटी ऑफ फूड आइटम्स दे कैन कॉन्टैक्ट आवर डिपार्टमेंट सो दैट वी विल टेक एक्शन इन दैट रिगार्ड ऑल्सो. कोई भी शिकायत हो, देखिए एक तो मैंने पहले भी कहा ये बड़ा ज़रूरी है कि एक जो हमारा सारिफ है वो लेबल को चेक करे, खुद भी देखे. पहले आता था बेस्ट बिफोर डेट, दैट वाज टू सम एक्सटेंट एम्बिग्यूअस. एम्बिग्यूटी ये थी कि बेस्ट बिफोर क्या है, इसको इस्तेमाल करें ना करें.
उसमें भी FSI ने बड़ा रोल FSI ने प्ले किया है कि उन्होंने अब लाया है एक्सपायरी डेट। अगर उन्होंने किसी भी फूड आइटम में पाया कि इट हैज़ एक्सपायर्ड तो हमारी नोट्स में लाएं या उसको कहें कि यू डिस्ट्रॉय दिस फूड आइटम। अगर वो नहीं उसमें एक्शन लेता है या वापस नहीं लेता है, उसको डिस्ट्रॉय नहीं करता है, दे कैन कॉन्टैक्ट आवर डिपार्टमेंट। मगर आज जो क्लियर कट अब हैं, जो पेरिशेबल फूड आइटम्स है उसमें लिखा हुआ होता है यूज बाय डेट पेरिशेबल, जो नॉन पेरिशेबल फूड आइटम्स है उसमें एक्सपायरी डेट है। एक सारिफ को चाहिए कि वो खुद देखे, बाहर लेबर को चेक करे और ये भी देखे कि FSI लाइसेंस नंबर है कि नहीं है, एड्रेस ऑफ द मैन्युफैक्चरर या बाकी जो बैच नंबर वगैरह है वो खुद चेक करे। उसके साथ साथ कंटेंट्स, आज मेजॉरिटी ऑफ द फूड आइटम्स दे कम इन द पैकेट कंडीशन। अगर घर लेके भी उनको लगता है, देखिए कुछ टेस्ट्स ऐसे हैं विच आर वेरी सिंपल। फॉर एग्जांपल अगर उनको लगता है कि देयर इज आर्टिफिशियल या सिंथेटिक फूड कलर, मैक्सिमम ऑफ द फूड आइटम्स उनमें अलाउड नहीं है। मिर्च पाउडर है, जो भी आम खाने पीने के जो अशिया है ना उसमें अलाउड नहीं है। लोगों को इस प्रोग्राम की वसादत से मैं ये बात थोड़ा उनके पास पहुंचाना चाहता हूँ, मेजॉरिटी ऑफ द फूड आइटम्स बिल्कुल अलाउड नहीं है। अगर वो एक सिंपल एक टेस्ट खुद भी कर सकते हैं। उन्होंने मिर्च पाउडर लाई, उनको लगा कि इसमें शायद कलर है, तो वो उसको पानी का एक बाउल ले ले, उसमें वो थोड़ा मिक्स करें। अगर उसमें ऊपर कलर चढ़ गया तो हमारे डिपार्टमेंट के साथ राब्ता कायम करें सो दैट वी कैन टेक एक्शन। उसके साथ साथ ये भी एक जरूरी बात है कि सारिफ खुद भी सैंपल को टेस्ट करवा सकता है। वी हैव अ कॉम्पिटेंट लैब, ए डेजिग्नेटेड लैब इन डेलीगेट, तो वहां वो अपना सैंपल ला सकते हैं। वी हैव अ नॉमिनल फी वहां पर है 20 रुपये का पर सैंपल। तो अगर वो सैंपल फिर वहां से हमें उसको एनालिस्ट को लगता है कि देयर इज सम इशू, वो उसकी एक कॉपी जो कंसर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है उसको रखता है एंड वी देन टेक लीगल एक्शन अगेंस्ट दैट वेरी जो फूड आइटम है उसको फिर हम प्रॉपर अपने हिसाब से सैम्पलिंग करते हैं और फिर उसमें बाज़ाब्ता जो कानूनी कार्रवाई होती है वो हम करते हैं। सब एक कॉलर जुड़े हमारे साथ। हेलो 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 जी जनाब आरुषी इस पर तारुफ दिवस पान कबल छो कील मुख्तलिफ ब्रांड क्या हेलो कील मुख्तलिफ ब्रांड योर पृथ्वी अली मोहम्मद रसूल जनाब करालपुर पे वन सवाल पान अली मोहम्मद करालपुर जनाब। आप टीवी से अपनी आवाज ना सुने, सवाल पूछें जनाब। जनाब सवाल क्या छो इस पे कील योर मुख्तलिफ ब्रांड मगर कुने कीलस लेकिन सिर्फ क्वालिटी लेकिन यह गो बीमार यह गो कील क्या था यह लेखते यह बना थोड़ा तथ लिखित किस चीज का बना है? हाँ मस्टर्ड ऑयल का बना है, किस चीज का बना है, या बेच तेलस किस्म सनफ्लावर ऑयल है या तथ वो लिखा हुआ होता है जी, उसमें बाहर लिखा हुआ होता है कि ये किस चीज़ का बना हुआ है। ये ऑलिव ऑयल है, सनफ्लावर ऑयल है या कॉटन सीड ऑयल है, राइस ब्रान ऑयल है। कॉटन सीड ऑयल क्या होता है? ये जो एक सीड एक है, सीड है, इसका नाम है कॉटन सीड। हाँ कॉटन एक होता है, एक सीड एक होता है, उसी को प्रोसेस करके उसमें तेल निकालते हैं। हाँ सर तेल के बारे में कनेक्टेड एक क्वेश्चन ये है कि जब तेल यूज करते हैं ना घरों में या ये जो वेंडर्स करते हैं फ्राई करने के लिए, तो फ्राई का ये तेल जो है ना ये कितनी बार यूज किया जा सकता है? कैन वी यूज एंड रीयूज? ये मंजूर साहब बड़ा एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपने पूछा। देखिए मैं आपको बताऊं कि घरों में भी, इट इज नॉट ओनली दैट एट द कमर्शियल लेवल, घरों में भी हमने एक मुर्गा फॉर एग्जांपल लाया, हमने इसको वहां तेल में फ्राई किया, जो तेल वहां बचेगा उसको हमें फिर रीहीट नहीं करना है। वी हैव टू ऐड दैट टू सम फूड आर्टिकल। अगर हम फेंक नहीं सकते हैं बिकॉज इकोनॉमिकली कुछ वाइबल ऐसा किसी को नहीं लगता है कि मैं फेंकूं, फिर वो ऐड कर सकता है। रीहीटिंग ऑफ ऑयल, उससे क्या होता है उसमें जो फिर उसमें एक तब्दीली है वो रेंसिड हो जाता है, खराब हो जाता है। अच्छा, तो उसमें टोटल जो पोलर कंपाउंड्स वो बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से वो तेल फिर अनसेफ हो जाता है। या कमर्शियल लेवल पे मैं यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ, कमर्शियल लेवल पे वो ज़्यादा एक या दो बार चीज़ों को फ्राई करें, जो तेल उनको वहाँ बचता है। हमारी एक स्कीम है जिसको हम रोको कहते हैं, रिपर्पज यूज्ड कुकिंग ऑयल।
अगेंस्ट 32 रुपीज़ पर लीटर। हमारा जो एग्रीगेटर है, हमने जो मुकर्रर किया एग्रीगेटर को, वो वहाँ से वो तेल लेता है और 32 रुपये उनको देता है। उनको वो तेल ना फेंकना है ना किसी और को बेचना है, उनको वो तेल हमारे एग्रीगेटर को देना है। उससे क्या होगा, वो फिर बाद में बायोडीजल में चेंज हो जाएगा और किसी सारिफ को कोई तकलीफ नहीं होगी। ये अच्छी बात कही आपने, क्योंकि ये काफ़ी लोगों के जहन में था कि कैन वी यूज़ एंड रीयूज़ इट। फिलहाल साहब काफ़ी सारी बातें और भी थी, बहुत सारी बातें, लेकिन वक्त का पता नहीं चला कि ये घंटा कैसे गुजर गया। बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने के लिए। मैं वादा तो नहीं कर सकता, लेकिन उम्मीद कर सकता हूँ कि आप दोबारा हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ, क्योंकि बहुत सारी बातें और करनी है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग सर। शुक्रिया मंजूर साहब, आपको आप हमें यहाँ बुलाया और एक इम्पॉर्टेंट मौजू पर हमने बात की। बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।